نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي۔ رکوع نمبر 10 ہے سل آپ پوچھو بنی اسرائیل سے کم کتنی آتینا ہم دی ہم نے ان کو من آیتن نشانیوں میں سے بینہ کھلی ومن اور جو کوئی یبدل بدل دے نعمت اللہ نعمت کو اللہ تعالی کی من بعدی بعد ما اس کے جو جاءتہ آ چکی تھی اس کے پاس فإنَّ تو یقیناً اللہ تعالی شدید بہت سخت العقاب سزا والا ہے۔ زینا خوش نما بنا دی گئی للذین ان لوگوں کے لیے کفروا کفر کیا الحیات زندگی الدنیا دنیا کی ویسخرون اور وہ مذاق اڑاتے ہیں من الذین ان لوگوں کا جو آمنوا ایمان لائے والذین اور جو لوگ اتقوا اللہ تعالی سے ڈر گئے فوقہم بلند ہوں گے ان سے یوم القیامہ دن قیامت کے واللہ اور اللہ تعالی یرزق رزق دیتا ہے من جس کو یشاء وہ چاہتا ہے بغیر حساب بے حساب کانا تھے الناس لوگ امتن امت واحدہ ایک ہی فبعثا پھر بھیجا اللہ تعالی نے النبیین انبیاء کو مبشرین خوشخبری دینے والے ومنذرین اور ڈرانے والے وانزل اور نازل کیا معہم ان کے ساتھ الکتاب کتاب کو بالحق کی حق کے ساتھ لیحکم تاکہ وہ فیصلہ کرے بین الناس درمیان لوگوں کے فیما جن میں اختلفوا انہوں نے اختلاف کیا فیہ اس میں وما اور نہیں اختلاف کیا فیہ اس میں اللہ مگر الذین ان لوگوں نے اوتوہ جنہیں دی گئی من بعد اس کے بعد ما اس کے جو جاءتہم آ چکے تھے ان کے پاس البینات واضح دلائل بغیاً ضد کی وجہ سے بینہم آپس میں فہد اللہ پھر ہدایت دی اللہ تعالی نے الذین ان لوگوں کو جو آمنوا ایمان لائے لما اس کے لیے جو اختلاف کیا انہوں نے فیہ جس میں من الحق حق میں سے بِإِذْنِهِ اپنے حکم سے واللہ اور اللہ تعالی یہدی ہدایت دیتا ہے من جس کو یشاء وہ چاہتا ہے الہ کی طرف صراط مستقیم سیدھے راستے کی ام یا حسب تم گمان کر رکھا ہے تم نے ان کے تدخلو تم داخل ہو جاؤ گے الجنت جنت میں ولما حالانکہ ابھی نہیں یاتکم آئے ہیں تم پر بریکٹ میں لکھیے حالات مثلو مانند الذین ان لوگوں کے جو خلو گزر چکے من قبلکم تم سے پہلے
मस्सत हम पहुंची उनको अलबअसाउ तंग दस्ती वज़र्राउ और तकलीफ वज़ुल्ज़िलू और वो बुरी तरह हिला मारे गए या वो बुरी तरह हिलाए गए हत्ता यहां तक के यकूला कह उठे अर रसूलु रसूल वल्लजीना और वो लोग जो आमनू ईमान लाए माहू साथ उसके मता कब नसरुल्लाह अल्लाह ताला की मदद अला सुन लो इन्ना यकीनन नसरा मदद अल्लाह ही अल्लाह ताला की करीबुन करीब है। यसअलूना का वो पूछते हैं आपसे माजा क्या कुछ युनफिकून वो खर्च करें कुल आप कह दो मा जो अनफक तुम खर्च करो तुम मिन खैरिन माल में से फलिल वालिदैनी तो वालिदैन के लिए वल अकरबीना और रिश्तेदारों के लिए वल यतामा और यतीमों वल मसाकीनी और मिस्कीनों वब्न सबील और मुसाफिरों के लिए वमा और जो तफालू तुम करते हो मिन खैरिन भलाई से फ़इन्ना तो यकीनन अल्लाह अल्लाह ताला बिही उसको अलीम खूब जानने वाला है। कुतिबा फर्ज किया गया अलैकुम ऊपर तुम्हारे अलक़ितालु क़िताल वह हुआ हालांकि वो कुरहुन नापसंदीदा है लकुम तुम्हारे लिए वासा और हो सकता है अन ये के तकरहू तुम नापसंद करो शैयन कोई चीज वह हुआ और वो खैरुन बेहतर हो लकुम तुम्हारे लिए वासा और हो सकता है अन ये के तुहिब्बू तुम पसंद करो शैअन कोई चीज वह हुआ हालांकि वो शर्रुन बदतर हो लकुम तुम्हारे लिए वल्लाहु और अल्लाह ताला यालमु जानता है व अंतुम और तुम ला तालमून नहीं तुम जानते। अल्फाज की वजाहत है सल आप पूछो सवाल करो सीन हमजा लाम सअला से है सअला उसने सवाल किया और इसी में सवालात का बहुत तज़किरा है। यसअलूना का वो आपसे सवाल करते हैं उसका रूट भी यही है कम कितनी और बय्यिनतिन वाज़े खुली बा या नून इसका रूट है युबद्दिल वो बदल दे बा दाल लाम इसका रूट है ज़ुय्यिना जीनत दी गई खुशनुमा बना दी गई खूबसूरत बना दी गई जा या नून इसका रूट है यस्खरूना वो मजाक उड़ाते हैं सीन खारा इसका रूट है। हमारी जुबान में कहा जाता मस्खरा मस्खरा किसे कहते हैं जो मजाक उड़ाने वाला हो। फौकहुम बुलंद होंगे उनसे फौक ऊपर को कहते हैं तहत नीचे को कहते हैं जैसे मा तहत और फौक ऊपर बुलंदी इसी हवाले से इसका तर्जुमा किया जाता है फौकहुम बुलंद होंगे उनसे। यर्जुकु रिस्क देता है राजा कौफ इसका रूट है रिस्क अल्लाह ताला की तरफ से दी जाने वाली रोजी को कहते हैं खा वो माली एतबार से हो फलों की सूरत में सब्जियों अजनास की सूरत में या अल्लाह ताला की जानिब से किसी को इल्म मिले इल्म भी रिस्क है। अरबी जुबान में रिस्क में बड़ी वुसअत पाई जाती और इसी तरह से जैसे सेहत भी अल्लाह का रिस्क है इसी तरह से जो एबिलिटी सलाहियतें मिली वो भी अल्लाह का रिस्क है और इसी तरह से मोहब्बतें भी अल्लाह का रिस्क है ताल्लुकात
میں بعض اوقات وسعت ملتی ہے، لوگوں کے اندر ایکسپٹیبلٹی ہوتی ہے لوگوں کے لیے، یہ بھی اللہ کا رزق ہے. اللہ تعالیٰ ہر ایک کو ہر چیز نہیں دیتا، کسی کو کوئی چیز دیتا ہے، کسی کو کوئی چیز دیتا ہے، یہ اللہ کی عطا ہے. فباسا اس نے بھیجا، با عین سا اس کا روٹ ہے. با عین سا کو آپ ابتدا میں میم اور عین کے بعد واو لگا کر دیکھیے کیا بنتا ہے، مبعوث. رسول اللہ کو مبعوث کیا گیا یعنی بھیجا گیا. فباسا پھر بھیجا، مبشرین خوشخبری دینے والے، باشین را اس کا روٹ ہے مبشر، اور منذرین ڈرانے والے، منذر. منذر نون زال را اس کا روٹ ہے. لیحکما تاکہ وہ فیصلہ کرے، ہا کاف میم اس کا روٹ ہے. اختلفوا انہوں نے اختلاف کیا، خا لام فا اس کا روٹ ہے. اختلاف ڈفرنس آف اوپینین کو کہتے ہیں. بغین با غین یا اس کا روٹ ہے ضد کی وجہ سے. حسب تم گمان کر رکھا ہے تم نے، حاسین با اس کا روٹ ہے. مست ہم پہنچی ان کو، مس کرنا ٹچ کرنا، میم سین سین اس کا روٹ ہے. اور مست کی تا کون سی ہے، واحد مؤنث غائب کی. ہم ان کو. البأساؤ تنگ دستی، با حمزہ سین اس کا روٹ ہے. الضراؤ تکلیف، زواد را را اس کا روٹ ہے. زلزلو بری طرح ہلائے گئے، ظالم ظالم اس کا روٹ ہے. سورہ الزلزال میں بھی آپ دیکھتے ہیں زلزلہ بھی اسی سے آتا ہے. متا کب میم تا یا اس کا روٹ ہے. نصرو مدد، نون سواد را سے. انفق تم خرچ کرو تم، نون فا قاف اس کا روٹ ہے. القتال جنگ، قاف تا لام اس کا روٹ ہے. کرہن ناپسندیدہ، کاف را ہا سے ہماری زبان میں آتا ہے کراہت، مکروہ، ناپسندیدگی کا عنصر پایا جاتا ہے اس روٹ میں. عسا ہو سکتا ہے، تکرہو تم ناپسند کرو، کاف را ہا اس کا روٹ ہے. تا تم، واولف سب، تکرہو تم ناپسند کرو. تحبو تم پسند کرو، تا تم، ہا با با اس کا روٹ ہے. تحبو تم پسند کرو. سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.